माशाल्लाह, खुदा आप सबको सलामत रखे और आपके साये में मुझे भी सलामत रखे। एक मरतबा और यूं कर दूं दे पाक पढ़ी थी पढ़ी और अल्लाह मसले अल्लाह के अल्लाह सैयद मौलाना मोहम्मद वारी मसले सलातो सलाम अलैका नबी अल्लाह या हबीब अल्लाह या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। करम फरमा हमारे आसिफ भाई हैं, जानते होंगे आप। मैसेज पे भी उन्होंने मुझे फरमाइश की है और फेसबुक पे भी मुझे उन्होंने फरमाइश की है। मैं वही कलाम आप लोगों की समात तक पहुंचा रहा हूं। एक मरतबा बेजाई के साथ कहें या रसूल अल्लाह समातों तक पहुंचा रहा हूं। बहुत अच्छा। सरजमीन राजस्थान में जगह पड़ती है आजाद नगर। जब ये शेर मैंने वहाँ पढ़ा था तो पूरा मजमा बिल्कुल बेदार होकर के खड़ा हो गया। पेश कर रहा हूँ एक मरतबा आपकी बेदारी के साथ कही या रसूल अल्लाह। बिल्कुल भी खामोश नहीं रहेगा। शेर मुलाया मुलाया और मजहब पर कहिए या रसूल अल्लाह। नमाज़े असर की करने बोलो मरहबा।
بولو مرحبا مرحبا یا مصطفیٰ کام ہے ساری دنیا ساری دنیا ساری دنیا سو رہی ہے اس قدر آرام سے آرام سے آرام سے آرام سے ساری دنیا سو رہی ہے اس قدر آرام سے شریا سے محبت کرتے ہیں ماشاءاللہ سب محبت کرتے ہیں اور مجھے یقین ہے کہ یہ شعر سننے کے بعد آپ لوگ بالکل بھی خاموش نہیں بیٹھیں گے. ملاحظہ فرمائیں مصطفیٰ کا کام ہے غسل کا پے کے لیے تاج شریا آ گئے غسل کا پے غسل کا پے غسل کا پے کے لیے تاج شریا آ گئے غسل کا پے کے لیے تاج شریا آ گئے نعرہ رسالت نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت فیضان حضور مفتی اعظم ہے نعرہ تکبیر کعبے کی کنجی ہمارا مصطفیٰ کا کام ہے سوئی قسمت کو بچا جانا مصطفیٰ کا کام ہے مصطفیٰ کا کام ہے اب اعلیٰ حضرت کا چاہنے والا اور شاہ جی میاں کا دیوانہ بالکل بھی خاموش نہیں رہ سکتا. ایڈوانس میں کہیے نا یا رسول اللہ کہ مصطفیٰ کا کام ہے مصطفیٰ کا کام ہے ایک طرف شاہ جی میاں ہے ایک طرف رحمت جزا اور ایک طرف اور دو تین شعر اور آپ اور آ رہا ہوں کم سے کم چلتے چلتے آپ سے نعرہ ہی لگوا رہا ہی لگوا رہا بہت لوگوں نے آپ سے نعرے کے لیے کہا ہے لیکن میرے ساتھ میں آپ مل کر کے نعرہ لگائیں گے انشاءاللہ تعالی. ایک بار بیداری کے ساتھ کہیے نا یا رسول اللہ, تھوڑی اور بیداری کے ساتھ کہہ دیجیے.
ایک مرتبہ جو ہم کو درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی وسلم صلاۃ و سلام علیک یا نبی اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ.